اس حوالے سے ہمارا کام جاری ہے، کچھ ٹائم لائنز ہیں، کچھ ایریا ابھی کلیئر نہیں ہیں، انشاءاللہ وہ بھی ہو جائیں گے. جو چیک پوسٹ ہیں بہت سی چیک پوسٹ ایسی ہیں کہ جو ہم ختم کرنے لگے ہیں، کیونکہ عوام کو اس سے بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. امن و امان کے حوالے سے آپ لوگ بھی کردار ادا کریں، کیونکہ عوام کے تعاون کے بغیر امن و امان قائم نہیں ہو سکتا. اسی طرح چیک پوسٹ کے حوالے سے چیک پوسٹ ہم ختم کر رہے ہیں بہت ساری، تاکہ عوام کو تکلیفات نہ ہوں، اور ساتھ ساتھ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے عوام کے تعاون کی ہمیں بھرپور امید ہے. ہمارا ایک اچھا جرگا سسٹم ہے، ہمارا ایک ایلڈر سسٹم ہے، ہم اس کو دوبارہ فعال کر رہے ہیں. میری ان سے میٹنگز ہو رہی ہیں، انشاءاللہ بہت جلد ہر ضلعے کی بھی جو ہم نے میٹنگ پہلے کی تھی گرینڈ جرگا میں، اب ضلع وائز، کیونکہ ہر ضلع کے مسائل مختلف ہیں، تو اب ضلع وائز جو ہے ان کے ساتھ ہماری میٹنگز ہوں گی، اور ان کے تمام جتنے بھی مسائل ہیں ان سب کا انشاءاللہ مداوع ہوگا. مر ڈسٹرکٹ میں ہمارے جو پروجیکٹس ابھی آنے والے ہیں، میں خوشخبری سنانا چاہتا ہوں لوگوں کو.